بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة، ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون نزلا من غفور رحيم. السلام على حضرت مدرمی بلکوسی کا سمان اخبار منظر ملاحظہ فرمائے مراکز جلسہ بلکوسی کے لیے حاضر ہیں. حضرت بلکوسی فرما رہے ہیں اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد المعظم جود والکرم بارك وسلم صلاة وسلاما عليك يا رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم. محمد رسول الله، والذين معه أشداء على الكفار ورحماء بينهم، صدق الله ما العلم العظيم، فبلغنا رسوله النبي الكريم، فنحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. بلادنا يسمى السلام عليكم. وعلیکم السلام. وعلیکم السلام. علم زندہ دل مجمع ہے، زندہ اللہ والوں کے ماننے والے ہیں، زندہ دین کے ماننے والے ہیں، زندہ جو نبی کے ماننے والے ہیں، زندہ کے سلام کیا آپ نے. السلام علیکم. وعلیکم السلام. نہ میں مفتی ہوں، نہ میں عالم ہوں، نہ میں کچھ ہوں، آپ کا حاکم ہوں. یہ پڑھا بھی نہیں تھا، پڑھا تھا بھول گیا. میرے تین بھائیوں کی خاص طور پر مسلسل فرمائش تھی کہ تم کچھ بول دو. تو اب جو ہے بات وہ اس کا اہل نہ ہوتے ہوئے بھی تکنی کرتا بھی نہیں تھا، اور 20 سال سے ڈیوٹی چھوڑ دی. تو حاضر آیا ہوں اس میں جناب ہمارے کرم فرما عزیز دینی جناب عمران صاحب حسمتی، اور ہمارے عزیز دین جنید صاحب حسمتی، اور ہمارے جناب مسیح صاحب حسمتی. تین کی تو خاص طور پر ابھی بھی اور راستے میں بھی وہاں بھی فرمائش تھی کہ تم کو 15-20 منٹ ضرور بولنا ہے. اس لیے میں حاضر آیا ہوں، میں مقرر نہیں. میں آج پڑھی ہے محمد رسول اللہ، محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کا رسول ہے. کون محمد ہیں بڑے بھائی؟ کون محمد ہیں ہمارے جیسے؟ کون ہے بڑا فانا لگا رکرب؟ وہ کون ہے جو قہاب اللہ لا سجا؟ وہ کون ہے فعلم کا معلوم تکن تعلم؟ وہ کون ہے؟ وہ ہے کہ لا اقسم بهذا البلد وانتم بهذا البلد. سبحان اللہ سبحان اللہ. بے شک کہ شہر مکہ نے مدینہ وہ مکے میں کعبہ بھی ہے، کعبہ قسم یاد نہیں فرمائی گئی. صفا اور مروی اللہ تعالیٰ کی نشانیاں ہیں، ان کی قسم یاد نہیں فرمائی گئی. مزدلفہ بھی ہے، ان کی قصدی قسم یاد نہیں فرمائی گئی. بولو مینا شریف ہے یا نہیں ہے؟ کچھ حاجی میں ہوں گے یا نہیں ہوں گے؟
تو مینار شریف کی قسم یاد نہیں فرمائی، قرآن نے کعبہ شریف کی قسم یاد نہیں فرمائی، قیامت تک ہاتھیوں کا پہاڑ توڑ دیا، سمجھ حضرت بجٹ ہم شہر مکہ کی قسم اس لیے یاد فرماتے ہیں کہ ہم اپنے چلتے اور پھرتے ہیں. بولو یہ ہے مقام کس کا؟ آقاد عالم صلی اللہ علیہ وسلم کا. یہ بھی آیا رضی اللہ کا موقعات نافذارین جب اس آیت مبارکہ پہنچتے ہیں تو اسی کی شرح میں لکھتے ہیں کھائی قرآن خاک گزر کی قسم، کھائی قرآن خاک گزر کی قسم، اس کفر پاک کی حرمت کے لاکھوں سلام، اس کفر پاک کی حرمت کے لاکھوں سلام. یہ نزدیک جہنم میں جائے گا نہیں جو کہاں جائے گا؟ ارے وہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم، کرو اپنے رب سے شکوا، کرو خدا سے شکایت، اے جو بندیوں اے وہاں کی نزدیوں اپنے خدا سے شکایت کرو، نہ قرآن پڑھنے والے کا وہ مقام ہے، نہ حیری کا وہ مقام ہے، نہ زکوۃ دینے والے کا مقام ہے، نہ نمازی کا وہ مقام ہے، سب حج کے لیے وہ مقام نہیں، حرام قرآن شریف خدا پڑھنے وہ مقام نہیں، اور رات کا تہجد کرے وہ مقام نہیں ہے، جو ایک نام پڑھے وہ سب چاہیں گے. صحابی اور ابھی آیا بہت صحابہ، ابھی وہ شرف اسلام ہوئے، نہ نماز ہی نازل ہوئی ہے، نہ شب معراج نازل ہوئی، بولو زکاۃ تو سب کے آخر میں نازل ہوئی ہے، حج جب آیت کریمہ نازل ہوئی، اللہ کے حج پہ جب نہیں استطاع علیہ سبیلا، جب حج فرض ہوا نہیں ہوا، بولو اسے کرو غلط کر رہا ہوں، نماز نہیں نازل ہوئی، روزہ بھی بعد میں آیا. بولو جی سمجھ میں آیا؟ حج بھی بعد میں، روزہ بھی بعد میں، زکات بھی بعد میں، نماز بھی بعد میں، اور بہت سے صحابہ کرام دنیا سے جا چکے، ابھی نماز نازل نہیں ہوئی، ابھی روزے کا حکم نہیں آیا، حج کا نہیں آیا، زکات کا نہیں آیا، مگر پیارے مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم پر ایک نظر پڑ رہی ہے تو وہ صحابی ہو گیا، اور صحابی کا مقام کیا ہے؟ قیامت تک کوئی اور ہو، ولی ہو، ابدال ہو، کچھ بھی ہو، رات اور تحقیق پڑے، رات پڑے بہت قرآن پر، لیکن مصطفیٰ پیارے کی برابری کو وہی نہیں کر سکتا ہے، صحابی کی کوئی برابری وہی نہیں کر سکتا ہے، کوئی غور نہیں کر سکتا ہے، کوئی قدم نہیں کر سکتا ہے، بولو اسے کرو یہ بے شک کیا سمجھے؟ یہ ہے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بڑائی تم کرو گے؟ میں یہ چھڑن کی ہے کہ ہم بھی کہتے اس لیے پڑھنے کی آگے ہو وہ آگے ہو پار توڑ رہا ہوں کالی کیا ہے بزرگ کرم سے اسی سب میں کھاتا ہوں بس تھوڑا پہلے جانے رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کے دشمنوں کا رد کر رہا ہوں اور میرے بھائی میری امداد فرما رہے ان کے سب کا گھاڑا ہوں اور سنو آگے یا بولو وہاں کی کیا کرو گے بخاری شریف جلد ثانی کی حدیث ہی پڑھ رہا ہوں اللهم صل على سيدنا مولانا محمد المعلم الجود والكرم وعليه وبارك وسلم صلاة وسلاما عليك يا رسول الله ما فرماتا يا قائد العالم صلى الله عليه وعلى اله وصحبه وسلم لا تسبوا اصحابي نير الصحابه ببرا نكرا يقول هذه شيء مقايسه بالمثاني من اور فضائل صاحب میں حدیث ہے یا نہیں ہے لا تسبوا اصحابی میرے صحابہ کو برا نہ کہنا فإن أحدكم لو أقسم مثل لو أقسم زهرا مثل أحد ما خلق مدة أحد ولا نصيبا اگر میرے صحابہ کو برا نہ کہنا اگر ایک مفتی میں حاضر کا جمع کر رہا ہوں اگر ایک مفتی یا آدھی مفتی جو میرے صحابہ نے خدا کی راہ میں ہلاک کر دیا ہے ما بلغ مدعا حدیم ولا نصیبا تمہارا اور پہاڑ کے برابر سونا خرچ کرنا بھی وہ جو کی برابری نہیں کر سکتا ہے وہ سما چاہے گی برابری کون کرتا ہے وہاں بھی جو مندی بولو جی
ظاہر مٹھی آدی مٹھی لوکان اسلام حدیم زہبا ماں بلا مدا حدیم بلا نصیفہ. بولو کیا سمجھے؟ کوئی حاجی ہے تو نہیں ہے سگو ہوں گے حاجی ہے نہیں. بولو بھائی حاجی ہے یا نہیں ہے؟ ہے نا. اور پا دیکھا ہے؟ اور پا دیکھا ہے؟ بولو کیمن کا ہے؟ کیمن کا؟ بولو بھائی کیمن کا ہے؟ ارے کرو کنکا نہیں کہہ سکتے ہو؟ اور وہ کنکا نہیں کہہ سکتے بولو ہے یا نہیں ہے؟ بڑھاوی کرنے والے مصطفیٰ جانے رہے ہیں تو ارے جو سارے کنار میں رہے خدا نے جو حرکت کر دیے ہیں اور پاس کیا ہوا کرو اربوں سنکو مر ہو گیا سونا اور پاس کے برابر بھی خدا کی راہ میں سونا غلط کیا ہے تو اس جو کی بڑھاوی تمہارا سونا نہیں کر سکتا ہے. تو آپ والوں کی برادری کچا بچہ انڈے گا کچا انڈے گا کچا بچہ وہاں بھی کرے گا. بولو جب جو کی بڑا اپنی سونا نہ کر سکے کہو رمن کہ تم بڑا بھی کر لو گے کیا سمجھے؟ یہ ہے دین حق جو سب پہ چاہ کے بولے ہے یا نہیں ہے؟ دوسری جیسے پڑھاتے ہیں پڑھا نہیں آتا ویسے سمجھانے لگتا ہوں. دوسری ٹھیک ہے ہم بھی مانتے ہیں یہ ہمارے سے بھائی مانتے ہیں اسے بولنا تو ہم مانتے ہیں نماز بھی روزہ بھی حج بھی زکات بھی مانتے ہی مانتے ہیں. لیکن ایمان کس کا نام ہے؟ حضور صلی اللہ علیہ وسلم اللہ اور رسول کی محبت کا نام ہے ایمان. بولو اے غیر مسلم 70 سال کا تمہارے پاس آئے اور تم سے کہے مجھے مسلمان کر لو اور تم اسے کلمہ پڑھا دو اسی وقت اس کا ہاتھ فیل ہو جائے یا اسی وقت کو اسے بندوق سے مار دے تو یہ مسلمان ہوا یا نہیں ہوا؟ ہوا. اور پاکستان میں اگر دفن کرو گے یا نہیں کرو گے بولو مسلمان ہوا یا نہیں ہوا؟ 70 سال خود پوجا ہے اس نے گنگا کی پوجا کی ہے بت پرستی کی ہے مہاجنوں کے سامنے کیا کہایا ہے وہ فوراً مر گیا. بولو مسلمان کہو گے یا نہیں کہو گے؟ بولو کہیں گے مسلمان. مسلمان کہو گے یا نہیں کہو گے؟ کہیں گے. تم سے پوچھ رہا ہوں مسلمان ہوا یا نہیں ہوا؟ ہوا. اور اس کا دفن کرو گے یا نہیں؟ جنا جنارا پڑھو گے یا نہیں پڑھو گے؟ اب بتاؤ ایک غیر مسلم جو مسلمان ہوا 70 سال کا بوڑھا بولو کہ نماز اس کے پاس ہے؟ بولو نماز نماز روزہ روزہ حج حج زکات زکات بے شک ہمارا ایمان ہے. بولو اس کے پاس کوئی نماز ہے؟ اس مرنے والے 9 مسلم پر جو ابھی مر گیا کلمہ پڑھ کے اس کے پاس نماز ہے؟ کوئی نہیں. روزہ ہے؟ کوئی نہیں. حج ہے؟ کوئی نہیں. زکات ہے؟ کوئی نہیں. تو معلوم ہوا کہ اصل ایمان اللہ رسول کی محبت ہے نماز روزہ حج زکات یہ اعمال ہیں. کرے گا ثواب پائے گا اور نہیں کرے گا گنہگار ہوگا اللہ کی رحمت سے بخشا جائے. محمد رسول اللہ صلی کیا سمجھے تم دین اسلام کو؟ اور تم کیا سمجھے اللہ کا علم مسجد کو؟ خواب نہ سمجھے خواب نہ سمجھے یہ شیاطین. بولو اللہ تبارک و تعالیٰ نے حضرت آدم علیہ السلام و اسلام کو بغیر ماں باپ کے پیدا فرمایا؟ بولو پیدا فرمایا؟ بے شک. اور حضرت حوا اللہ نبینا علیہ السلام و اسلام کو بغیر ماں باپ پیدا فرمایا یا نہیں؟ بے شک. بولو بے شک پیدا فرمایا. بے شک. اور حضرت سیدہ طاہرہ سیدہ مریم بنت اللہ تعالیٰ عنہا کے بچنے تک سے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو بغیر باپ کے پیدا فرمایا یا نہیں؟ بولو فرمایا. یا
کیڈر